बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, आज हम आपसे एक ऐसा सवाल पूछना चाहते हैं जो शायद आपने कभी अपने आप से भी ना पूछा हो। आखिर ऐसा क्यों होता है कि जब इंसान का दिल टूट जाता है, जब ज़िंदगी की हर उम्मीद ख़त्म होती है, जब रात की तन्हाई में आंखों से आंसू बह रहे होते हैं, जब अपने भी साथ छोड़ देते हैं, जब कोई रास्ता नज़र नहीं आता, तो ऐसे वक्त में अगर ज़ुबान पर सिर्फ़ इतने अल्फाज आ जाएं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद, तो दिल की कैफियत बदलने लगती है। आखिर ऐसा क्यों? ये सिर्फ़ अल्फाज नहीं, ये सिर्फ़ एक दुआ नहीं, ये सिर्फ़ एक इबादत भी नहीं, बल्कि ये अल्लाह ताला की रहमत का वो दरवाज़ा है जिसे खोलने की चाबी खुद रब्बे करीम ने अपने बंदों को अता फरमाई। आज पूरी दुनिया सुकून तलाश कर रही है। कोई दौलत में सुकून ढूंढ रहा है, कोई शोहरत में, कोई इक़्तिदार में, कोई मोहब्बतों में और कोई सफ़र में, कोई मौसीकी में और कोई नशे में। लेकिन हकीकत ये है कि अगर दिल के अंदर अल्लाह पाक की मोहब्बत और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ना हो, तो पूरी दुनिया मिलकर भी इंसान को सुकून नहीं दे सकती। आज हमारे पास पहले से ज़्यादा सहूलतें हैं, लेकिन पहले से ज़्यादा बेचैनी भी है। घर बड़े हो गए हैं, लेकिन दिल तंग हो गए। दवाएं बढ़ गई हैं, मगर नींद कम होने लगती है। दोस्त हज़ारों हैं, मगर तन्हाई ख़त्म नहीं हुई। ये क्यों है? क्योंकि दिल को बनाने वाला अल्लाह पाक है और दिल का इलाज भी अल्लाह पाक ही जानता है। इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि दिलों का इत्मीनान अल्लाह पाक के ज़िक्र से हासिल होता है। और दुरूद शरीफ ऐसा ज़िक्र है जिसमें अल्लाह पाक की अताअत भी है और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार भी। दुरूद पाक अल्लाह पाक की सुन्नत भी है। ज़रा एक लम्हे के लिए तसव्वुर कीजिए, आसमानों के ऊपर अर्शे इलाही के करीब फरिश्ते मुसलसल एक ऐसी इबादत में मसरूफ़ हैं जिसका ताल्लुक़ हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। अल्लाह ताला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाजिल फरमा रहा है। फरिश्ते दरूद भेज रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ने ज़मीन वालों से फरमाया, ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। सोचिए, अगर कोई बादशाह अपने दरबार में किसी शख्स की तारीफ़ करे तो उस शख्स का मुकाम कितना बुलंद होगा, तो फिर वो हस्ती कितनी अजीम होगी जिसकी शान में खुद रब्बुल आलमीन दरूद भेजने का ऐलान फरमाए। यही वजह है कि जो शख्स दरूद पाक पढ़ता है वो अल्लाह पाक के हुक्म की तामील कर रहा होता है, और जो अल्लाह पाक के हुक्म पर चलता है, अल्लाह पाक उसके दिल को कभी खाली नहीं छोड़ता। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, हम में से बहुत से लोग कहते हैं दिल घबराता है, बेचैनी रहती है, किसी काम में दिल नहीं लगता, हर वक्त खौफ महसूस होता है। लेकिन सवाल ये है, हमने आखिरी मर्तबा पूरी तवज्जो के साथ कितनी देर दरूद पाक पढ़ा था? हम मोबाइल पर घंटों गुजार सकते हैं, फजूल गुफ्तगू में वक्त गुजार सकते हैं, लेकिन अगर कोई कहे कि रोज़ाना 10 मिनट दरूद शरीफ पढ़ लिया करो तो हमें वो भी मुश्किल लगता है। फिर हम सुकून कहाँ से ढूंढेंगे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद पाक भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ फरमाता है और उसके 10 दर्जात बुलंद फरमाता है। अब यहाँ पे ज़रा गौर करें, अगर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ने पर 10 रहमतें मिलती हैं, तो सोचे 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले पर कितनी रहमतें बरसेंगी। क्या ऐसा दिल है कि सुकून रह सकता है जिस पर अल्लाह पाक की रहमत मुसलसल नाजिल हो रही हो? हरगिज़ नहीं। इसीलिए औलिया कराम फरमाया करते थे कि जब भी दिल पर बोझ महसूस हो, सबसे पहले दरूद पाक को अपना साथी बनाओ। एक बुज़ुर्ग का मामूल था, जब कोई शख्स परेशान हाल उनके पास आता तो वो अपनी लंबी गुफ्तगू करने की बजाय कहते, 40 दिन तक कसरत से दरूद पाक पढ़ो,
پھر آ کر اپنی کیفیت بتانا۔ بہت سے لوگ واپس آئے اور کہنے لگے ہمارے حالات تو فوراً نہیں بدلے لیکن ہمارے دل بدل گئے، اور جب دل بدل جائے نا تو انسان مصیبتوں کو بھی صبر کے ساتھ برداشت کرنے لگتا ہے۔ یہی اصل سکون ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ درود پاک پڑھتے ہی تمام مشکلات ختم ہو جائیں، لیکن یہ ضرور ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کو اتنی طاقت عطا فرما دیتا ہے کہ وہ انہی مشکلات کا مقابلہ ایمان، امید اور صبر کے ساتھ کرنے لگتا ہے۔ اسی لیے بعض اہل علم نے کہا کہ درود شریف صرف مشکلات کو ختم نہیں کرتا بلکہ انسان کو مشکلات سے بڑا بنا دیتا ہے، اور یہی اللہ پاک کی خاص رحمت ہے۔ آج ہم اس سوال کا جواب تلاش کریں گے کہ آخر درود پاک کی ایسی کیا شان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی رحمت کے دروازوں میں سے ایک عظیم دروازہ بنا دیا۔ ایک لمحے کے لیے اپنے دل سے پوچھئے، کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے بہت دعائیں کی مگر قبولیت میں دیر محسوس ہوئی؟ کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے راتوں کو جاگ کر رب سے مانگا لیکن دل پھر بھی بے چین رہا؟ اگر ایسا ہوا تو آج کی گفتگو پوری توجہ سے سنیے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ دعا آسمان اور زمین کے درمیان رکی رہتی ہے یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا جائے۔ اسی لیے اہل علم نے دعا سے پہلے اور بعد میں درود پاک پڑھنے کی فضیلت بیان کی۔ سوچئے، جب بندہ اپنے رب کے حضور حاضر ہوتا ہے، اپنی ضروریات بیان کرنے سے پہلے اللہ پاک کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے تو گویا وہ ادب کے ساتھ عرض کر رہا ہوتا ہے کہ اے میرے رب، میں تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام اور رحمت بھیج کر تیری بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ادب کو پسند فرماتا ہے، اسی لیے بہت سے صالحین اپنی دعاؤں کا آغاز درود پاک سے کرتے تھے۔ ایک اور عظیم بشارت سنیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں مجھ پر سب سے زیادہ درود پاک بھیجتے تھے۔ ذرا تصور کیجئے، قیامت کا دن، ہر طرف نفسا نفسی کا عالم، کوئی کسی مدد کے قابل نہیں، لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہر شخص اپنے انجام کی فکر میں ہے۔ ایسے وقت میں اگر کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت نصیب ہو جائے تو اس سے بڑی کامیابی اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہی وجہ ہے کہ عاشقان رسول اپنی زندگی میں درود پاک کو معمول بناتے تھے۔ تاریخ میں ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جن میں لوگوں نے کثرت سے درود پاک کثرت کی اور دل کا اطمینان، امید اور عبادت کی لذت حاصل کی۔ ان میں سے ہر واقعہ سند کے اعتبار سے یکساں درجے کا نہیں، اسی لیے اعتماد قرآن و سنت سے ثابت شدہ فضیلتوں پر ہونا چاہیے، جبکہ ایسے واقعات محض ترغیب کے طور پر بھی دیکھے جاتے ہیں۔ میرے عزیزوں، کبھی اپنے دل کا جائزہ لیجئے۔ ہم دن بھر کتنی باتیں کرتے ہیں، کتنے پیغامات بھیجتے ہیں، کتنی خبریں دیکھتے ہیں، لیکن اگر کوئی پوچھے کہ آج آپ نے کتنی مرتبہ درود پاک پڑھا تو شاید ہمارے پاس جواب نہ ہو۔ حالانکہ درود پاک پڑھنے کے لیے نہ وضو کی شرط، نہ کوئی خاص جگہ، نہ کوئی خاص وقت، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کام کاج، ہر وقت ہر جگہ زبان کو درود پاک سے تر رکھا جا سکتا ہے۔ یہی مومن کی خوبصورتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں نماز میں خشوع نہیں ملتا، قرآن پڑھتے ہوئے دل نہیں لگتا، عبادت میں مزہ نہیں آتا۔ اہل علم فرماتے ہیں کہ جب انسان اپنے دل کو درود پاک کی خوشبو سے آباد کرتا ہے تو عبادت میں ذوق بھی پیدا ہونے لگتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ایمان کو تازگی عطا کرتی ہے۔ یاد رکھیے، درود شریف صرف زبان کا عمل نہیں، یہ دل کی کیفیت، یہ محبت کا اعلان، یہ وفاداری کا ثبوت ہے اور یہ ایمان کی خوشبو ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں درود پاک کی کثرت ہو وہاں دلوں میں نرمی، محبت اور خیر کے آثار بڑھتے ہیں۔ آج ایک عہد کریں کہ اگر ہم روزانہ کم از کم 100 مرتبہ درود پاک نہ بھی پڑھ سکیں تو کم از کم اتنا ضرور کریں کہ صبح اور شام کچھ وقت نکال کر اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سفر میں پڑھیں، سونے سے پہلے پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی اس کی عادت ڈالیں۔ ممکن ہے
ہمیں اپنی زندگی میں فوراً ہر مسئلے کا حل نظر نہ آئے، لیکن اگر دل اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے آباد ہو جائے تو انسان مصیبت میں بھی امید نہیں کھوتا۔ آخر میں دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود پاک بھیجنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں کو ایمان، محبت اور سکون سے بھر دے، ہماری پریشانیاں آسان فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہماری اولاد کو دین کی محبت عطا فرما اور قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اگر یہ گفتگو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ ممکن ہے آپ کے ذریعے کسی ایک پریشان دل کو امید مل جائے اور یہی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔